अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर, बहुत बड़ी खुशखबरी है। इमरान खान के हवाले से बड़ा रिलीफ मिला है उनको अदालत से, और ख़ासकर आप अंदाज़ा लगाएं 9 मई के केस में 9 मई के केस में उनको रिलीफ मिलना और किस बुनियाद के ऊपर मिला है, ये चीज़ बहुत मैटर करती है। और इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। और तीन तीन केसेस में आज इमरान खान से उनको रिलीफ मिला है। और दूसरी जानब नाज़िर, दलेर जज जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, उसने आज ताकतवरों के पसीने छुड़वा दिए हैं और इस वक्त बेचैनी है, हलचल है, प्रेस कॉन्फ्रेंस आना शुरू हो गई हैं। जवाब में कौन, जब ललकारा है उन्होंने DGI, सेक्टर कमांडर और इन सब को जो अगवा कर लेते हैं, तो किस तरह अब जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कौन आकर के दिफा कर रहा है, ये तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखते हैं कि आज किस तरह जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने हक अदा कर दिया है। आज उन्होंने मंजी ठोक दी है। ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं। और इसके साथ साथ नाज़िर कम नून लीग के हवाले से बुरी खबर है, ये भी आपके सामने रखते हैं। आज नून लीग ने एक शब खून भी मारने की कोशिश की है, सहाफ़ियों का गला घोंटने की कोशिश की है। हक सच की जो आवाज़ है, जो हमारे जैसे लोग हक सच बोलते हैं और हक सच दिखाते हैं, उनका गला घोंटने के लिए आज क्या इकदाम किया गया और किन की आइमा के ऊपर किया गया, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले नाज़िर काम इमरान खान साहब को जो रिलीफ मिला है आज, नाज़िर काम इमरान खान साहब को सबसे पहले तो आज़ादी मार्च दफ़ा 144 के ख़िलाफ़ वर्जी के ऊपर एक मुकदमा दर्ज किया गया था, जिसमें शेख रशीद, फैसल, जावेद और थाना कोसार और थाना कराची कंपनी में तोड़ फोड़ और दफ़ा 144 के ख़िलाफ़ वर्जी के ऊपर ये मुकदमा दर्ज किए गए थे इन लोगों के ऊपर। तो इसमें नाज़िर काम शेख रशीद, फैसल जवेद, नवाज़ अवान, शाह महमूद कुरैशी, कासिम सूरी, राजा खुरम और इमरान खान जो है उन सब को बरी कर दिया गया है। और इसके साथ साथ नाज़िर काम जो 9 मई, आप अंदाज़ा लगाएं 9 मई, जिसमें कहा जा रहा था जनाब बड़े सबूत हैं और बड़ी रिपोर्टें हैं। अभी हाल ही में भी रिपोर्टें आई, मास्टर माइंड इमरान खान के साथ साथ कोई 13 54 मास्टर माइंड और हैं। उसमें नाज़िर काम ख़बर ले लें कि ये थाना खन्ना में एक मुकदमा दर्ज था इमरान खान साहब के ऊपर 9 मई के ऊपर, और वो जनाब रिकॉर्ड ना होने के ऊपर, यानी कि रिकॉर्ड और सबूत ना होने के ऊपर, उस केस में भी जो है वो अदालत ने इमरान खान साहब को बरी कर दिया। और उन्होंने कहा कि जो मौजूदा शाहिद की रोशनी में अगर मुकदमा चलाया जाएगा तो ये अदालत का कीमती वक्त जो है वो ज़ाया होगा, लिहाजा हम अपना कीमती वक्त ज़ाया नहीं करेंगे और अदम सबूतों के ऊपर इमरान खान को बरी किया जाता है। और इमरान खान साहब को 9 मई के एक मुकदमे में रिलीफ मिलना बहुत बड़ी बात। अब इसी बिहाफ के ऊपर बाकी मुकदमात में भी रिलीफ मिलेगा, क्योंकि यहाँ कोई रिपोर्ट सबूत नहीं है, तो बाकी सबूत और रिपोर्टें क्या करेंगी। तो नाज़िर काम ये बहुत बड़ी आज ख़बरें हैं, ख़ासकर जो इमरान खान साहब। और एक और मैं बीच में आपको ख़बर देना चाहूँगा नाज़िर काम, इस वक्त जो बाहर बैठी क़यादत क्या कर रही है वो ख़बर ले लें। आज एक ट्वीट होता है और ये बड़ी मज़ेदार ख़बर है, और इससे आपको अंदाज़ा होगा कि इमरान खान साहब पंजाब की क़यादत से इस वक्त खफा हैं। आज अली राज भुट्टर जो है वो एक ट्वीट करते हैं नाज़िर काम, और वो कहते हैं कि इमरान खान साहब ने जुमा को आखिरी मुलाकात में पंजाब के पार्टी मामलात पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। खान साहब समझते हैं, अब ये उन्होंने एक पंजाब की क़यादत जो कर रही है, आपको पता है मायूस कुन सूरत हाल है, ओवरऑल पूरी टोटल देखी जाए तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं अब उनमें कौन कौन लोग हैं, बड़े बड़े लोग कौन हैं, कौन कौन ओहदों के ऊपर बैठे हुए हैं। तो नाज़िर उन्होंने कहा खान साहब समझते हैं कि 8 फरवरी के इलेक्शन के बाद हम पंजाब में वो परफॉर्मेंस नहीं दिखा सके जिस तरह होनी चाहिए थी। हमें खुद सोचना चाहिए कि हम पंजाब में वक्त ज़ाया तो नहीं कर रहे, कि हम अपने महबूब कायद की जेल में रहकर दी जाने वाली कुर्बानियाँ ज़ाया तो नहीं कर रहे। ये ट्वीट किया अली राज भुट्टर ने, और कुछ ही देर बाद में ये ट्वीट उनसे डिलीट करवा दिया गया। और उसके बाद नाज़िर का उनसे जब ये ट्वीट डिलीट करवाया गया तो सोशल मीडिया के ऊपर वावविला मच गया कि जनाब वो माफिया जो इस वक्त सरगर्म है, हैवी है, हावी हुआ है, उसने ये ट्वीट डिलीट करवा दिया। तो ये ट्वीट बाद में उनको डिलीट भी करना पड़ा। तो नाज़िर काम एक तो ख़बर ये है कि इस वक्त इमरान खान साहब सेटिस्फाई नहीं है पंजाब की क़यादत से। वो आपके सामने है कि जनाब वो 10 मई को फैसलाबाद जलसा होगा, फिर वहाँ होगा, फिर यहाँ होगा, कख नहीं हो रहा। अभी हाल ही में आपको पता है कि फॉर्म 47, फॉर्म 45 के ऊपर कुछ भी नहीं है, कख भी जो है वो रिजल्ट्स नहीं दिखा सके। ओवरऑल 8 फरवरी के बाद जो एक बड़ा बयानिया इनको मिला था उसको भी इन्होंने ज़ाया कर दिया है। दूसरी जानब नाज़िर काम इस वक्त कादी फ़ैज़ ईसा साहब
آپ کو پتا ہے کہ جسٹس ابراہیم خان پشاور ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس سے وہ ریٹائر ہوئے. اب قاضی فائد عیسیٰ صاحب پھر لابنگ کر رہے ہیں اور اب 3 نشستیں خالی ہیں سپریم کورٹ میں. تو اب اس حوالے سے سپریم جوڈیشل کمیشن ہے 7 جون کو اجلاس طلب کر لیا ہے اور لاہور ہائی کورٹ سے 2 اور سندھ سے 1 جج جو ہے وہ لانے کا فیصلہ کیا. یعنی کہ لاہور ہائی کورٹ سے 2 جج جائیں گے اور ایک جو ہے وہ سندھ ہائی کورٹ سے لایا جائے گا. تو ہائی کورٹ سے ایک جج کے لیے 3 سینئر ترین ججز کے نام تجویز کر دیے گئے ہیں سندھ ہائی کورٹ سے. یعنی کہ 2 لاہور ہائی کورٹ سے سینئر لاہور ہائی کورٹ سے 2 ججز کے لیے سینئر 6 ججز اور سندھ ہائی کورٹ سے 1 جج کے لیے 3 سینئر ججز جو ہیں ان کے نام تجویز کر دیے ہیں. اب جو لاہور ہائی کورٹ کے سینئر 6 ججز ان میں خاتون جو جج ہیں جیسے سالیہ نیلم ہے اور دیگر ججز میں جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد خان ہے. اور شہزاد خان کو اب یہاں سے لے جانے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے آپ کو ٹربونلز کے لیے 6 ججز دیے تھے. بڑے وہ میرٹ کے اوپر فیصلہ کرنے والے تھے جس کا نوٹس ہی نہیں کیا الیکشن کمیشن نے. ان کو اس لیے لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. دوسری جانب جو جسٹس شجاع علی خان ہے اور جسٹس علی باقر نجوی ہے اور علی باقر نجوی کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ یہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب کی ان کا فیورٹ ہے اور ان کو بل وہاں لگایا جائے گا. اور جیسے شاہد بلال جسٹس عابد شیخ عزیز شیخ شامل ہیں اور سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عقیل احمد عباسی جسٹس شفیع صدیقی اور جسٹس نعمت اللہ جو ہیں ان کے ناموں پر غور ہوگا. آگے بڑھے تو ناظرین کرام جو مایوس کن خبر ہے پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے وہ جناب یہ ہے کہ اب جو 2 حلقے ہیں 3 حلقے کھلنے جا رہے ہیں بیسیکلی, لیکن 2 حلقے جو ہیں NA47 اور NA48 اس کے جو امیدوار مصطفیٰ نواز کھوکھر تھے وہ اپنے وکیل فیصل فرید کے ذریعے جو ہے اسلام آباد کے 2 حلقوں کے فارم 45 جمع کروائیں گے اور اس کے مطابق بیان دیں گے کہ اس حلقے سے کون جیتا ہوا ہے. سنی اتحاد کونسل کے آپ کو پتا ہے شعیب شہین وہاں سے جیتے اور علی بخاری تھے اور شعیب شہین جو ہے وہ TLP کے امیدوار بھی اپنے فارم 40 یعنی کہ TLP کے امیدوار بھی جو ہیں وہ اپنے فارم 45 جمع کروائیں گے. تو یہ بڑا جھٹکا لگنے والا ہے. اب وہاں پہ جب یہ فارم 45 جائیں گے اور وہ بتائیں گے کون جیتے ہوئے تو جناب یہ سیٹیں بھی ان کے ہاتھ سے جانے والی ہیں اور اس حوالے سے ناظرین کرام بڑا قدم جو ہے وہ اٹھنے جا رہا ہے. دوسری جانب ناظرین کرام آگے بڑھے تو جو میں نے آپ کو بات بتائی تھی کہ جناب منجی ٹھوک دی ہے جسٹس محسن اختر کیانی نے اور اس حوالے سے خبر لے لیں. اب احمد فرحات کیس آپ کو پتہ چل رہا ہے بڑے سخت ریمارکس آئے تھے اور انہوں نے کہا تھا جناب میں سب کو طلب کروں گا اور اس کی آج پھر سماعت ہوئی. تو ناظرین کرام سنیں آج انہوں نے کس طرح منجی ٹھوکی ہے, کس طرح آج جو ہے وہ انہوں نے سب کو ہلا کے رکھ دیا ہے اور تاریخ میں پہلی بار ہسٹری میں پہلی بار یہ کسی جج نے اس طرح کا سٹینڈ لیا ہے. ناظرین کرام وہ کہتے ہیں کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو ان کو اغوا کیا گیا ہے, اب سنیں وہ کہتے ہیں کہ سیکٹر کمانڈر کیا چاند پر رہتا ہے, سیکٹر کمانڈر کی اوقات کیا ہے. سمجھ آ رہی ہے, یہ ہسٹری میں پہلی بار کسی جج نے للکارا ہے. انہوں نے کہا سیکٹر کمانڈر کو اس کی اوقات میں رہنے دیں, ایک 18 گریڈ کا ملازم ہی تو ہے اور مت اس کے تابع ہو جائیں. جسٹس محسن اختر کیانی نے یہ آج ریمارکس دیے اور اس کے بعد آگے مزید سنے نہ سکا. انہوں نے کہا ایجنسیاں ملک چلائیں گی یا قانون کے مطابق ملک چلے گا اور کابینہ کو عدالت بٹھا کر فیصلہ کراؤں گا. اور مزید انہوں نے کہا کہ سیکٹر کمانڈر ISA کے بیان پر مبنی رپورٹ انہوں نے مانگ لی اور انہوں نے کہا کہ کل جناب جو ہے وہ سیکٹریز کے بعد وزارت داخلہ اور دفاع کو بلاؤں گا, پھر وزیر اعظم اور پھر کابینہ کو بلا کر کہوں گا کہ بیٹھ کر فیصلہ کر لیں کہ ایجنسیاں ملک چلائیں گی یا قانون. اگر ایجنسیوں نے ملک چلانا ہے تو ان کا قانون بنا دیں تاکہ پھر یہ لوگوں کو اٹھاتے پھریں. اغوا برائے توان سنگین جرم ہے, جبری گمشدگی ہے. اس کے بعد ناظرین کرام انہوں نے اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ جو سیکٹری دفاع اور سیکٹری داخلہ ہیں ان سے رپورٹ کل طلب کر لی اور ذاتی حیثیت میں کہا کہ جناب آپ آئیں اور اگر یہ رپورٹ نہ آئی تو پھر اس کے بعد DG ISA اور DG MI کو بلائیں گے. اور انہوں نے کہا کہ کل جو ہے وہ پیش ہوں اور ورنہ دونوں وزراء کو بھی بلاؤں گا, وزیر اعظم کو بھی بلاؤں گا اور DG MI اور DG ISI کو بلاؤں گا. تو ناظرین کرام آج انہوں نے منجی ٹھوک دی. انہوں نے کہا یا تو ملک ایجنسیاں چلائیں گی, ایجنسیوں کے مطابق چلے گا یا قانون کے مطابق چلے گا. بہت بڑا سٹینڈ لیا ہے اور کچھ لوگ خدشے کا بھی اظہار کر رہے تھے کہ اس کے بعد کہیں جج غائب نہ ہو جائے, اس کی فیملی کو کوئی نقصان نہ پہنچے.
اس طرح کے ججز کے ساتھ قوم کو کھڑے ہونے کی ضرورت ہے، اس طرح ججز کے ساتھ کھڑے ہو کے سٹینڈ لینے کی قوم کو ضرورت ہے، کیونکہ یہی وہ جج ہیں جو میرٹ اور قانون کے اوپر جو ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ملک چلے اور جناب یہ جو غیر آئینی غیر قانونی حرکتیں کی جاتی ہیں وہ رک جائیں۔ اس کے بعد ناظرین کرام اب گلا گھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے، جو حق سچ کی آواز بلند کرتے ہیں، ہمارے جیسے لوگ یہاں بیٹھ کے جو آپ کو صرف وہ دکھاتے ہیں جو سچ ہے، جو ریالٹی ہے اور مینج نہیں ہوتے، وہ ناظرین کرام آج حد کی عزت بل 2024 پنجاب اسمبلی میں پیش کیا گیا تاکہ گلا گھونٹا جا سکے اس بل کے اوپر جو ہے وہ اب صحافی بھی کھڑے ہو گئے اور وہاں پہ ناظرین کرام اپوزیشن نے بھی احتجاج کیا اس کے خلاف، گیلری میں جو صحافی پریس گیلری ہے انہوں نے بھی بائیکاٹ کیا اور صحافیوں کی بڑی تعداد جو ہے اس کے خلاف نکل آئی ہے۔ اب یہ پھر صحافیوں کے قدغن لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، صحافیوں کا گلا گھونٹنے کی کوشش کی جا رہی ہے، سوشل میڈیا جس کا خوف ہے ان کو، جو ڈراتا ہے ان کو سپنوں میں خوابوں میں آ کر بھی ان کو ڈراتا ہے کہ جناب وہ سوشل میڈیا کی پاور ہے جو ہمیں اس وقت ایکسپوز کر دیتی ہے، ہمیں ننگا کر دیتی ہے، ہم جو کام کرتے ہیں، ہم جو بیانیہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں اس کو اڑا کے رکھ دیتا ہے سوشل میڈیا۔ اس کا کوئی بندوبست کیا جائے تو اس کا بندوبست ناظرین کرام حد کے عزت کا بل جو ہے 2024 پیش کر دیا گیا، یہ ایک بڑا قدم آج اٹھایا گیا۔ تو یہ ناظرین کرام اب تک یہ ہم اپڈیٹ سے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں گا، اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔